اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد قلبي میں جن کا نام ہے ان پر پڑھو درود قلبی میں جن کا نام ہے ان پر پڑھو درود قلبی میں جن کا نام ہے ان پر پڑھو درود قلبی میں جن کا نام ہے ان پر پڑھو درود قلبی میں جن کا نام ہے ان پر پڑھو درود رب کی سنا کے ساتھ ہی ان کی سنا کرو اللہم صل علی سیدنا و مولانا محمد اللہم صل علی سیدنا و مولانا محمد بولو میں صدقے یا رسول اللہ میں صدقے جو رسول اللہ کی ذات پہ قربان ہے نا میں مائک دور کروں گا سینے میں جتنا دم ہے لگا کے دونوں ہاتھوں کو بلند کر کے بلند آواز سے کہے گا یا رسول اللہ اللہ قیامت تک اس دیوانے کے منہ سے خوشبو آتی رہے جو آج اپنے آقا کے نام پہ اپنی آواز قربان کرے ہاتھوں کو بلند کر کے کہہ دے یا رسول اللہ میں صدقے یا رسول اللہ میں صدقے میں صدقے میں صدقے میں صدقے میں صدقے میں صدقے ہم بچپن سے سرکار کے ٹکڑوں پہ پلے ہیں اس سے بھی بلند آواز ہو میں صدقے رسول اللہ میں صدقے رسول اللہ میں صدقے یا رسول اللہ میں صدقے یا رسول اللہ میں صدقے یا حبیب اللہ والا آلگی و صحبے گے و بارک و سلم اور حارس بھائی بڑی پیاری دعا یہاں جتنے دیوانے بیٹھے ہیں اگر آپ کی مائیں سلامت ہیں اور جن کی رخصت ہوئی ہیں سب کے لئے دعا ہے بڑی پیاری دعا ہے شیر پیارا لگے مزہ آئے تو درود پاک بلند آواز سے پڑھنا ہے یہی داد ہے محبتوں کی درد کے ساتھ ایک بار کہیے سبحان اللہ دیوانے داتا کی نگری میں بیٹھے ہیں داتا پاک کرم فرمائے اور بلند آواز سے کہ سبحان اللہ جنت میں فاطمہ کنیز جہاں رہے جنت میں فاطمہ کے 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 کنیز جہاں رہے جنت میں فاطمہ کی کنیزیں جہاں رہے میری دعا ہے وہاں میری بیمار ہے اللہم صل علی سیدنا و مولانا محمد بولو میں صدقے یا رسول اللہ میں صدقے اچھا یہاں سے تو آواز بھرپور ہے یہاں سے آواز کم ہے سارے ذرا ایک بار ہاتھوں کو بلند کریں نا حضور کی ذات پہ قربان ہو کے میں صدقے میں صدقے یا رسول اللہ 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 وعدہ آلگے وصحبے گئے وبارک وسلم